अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया में जल्द क़याम अमन की दुआ के बाद सोचों के तश्त पर एक सवाल रखते हैं और उस पर गौर करते हैं। पुराने फ़लसफ़ी यूनान के उन्होंने चंद एक ने इस मौजू पे बात की थी कि हर कोई हसूल लज़्ज़त और तर्क तकलीफ़ के लिए काम करता है। यहाँ तक तो ये बात मेरी समझ में आ जाती है कि ये अगर मजमूई तौर पर लज़्ज़त उसी को समझ लिया जाए जो आशिक़ हैं, महबूब के दुख हैं जो उसको ही उसी में लज़्ज़त महसूस करते हैं, तो एक अलग बात है। लेकिन एक आम फ़हम, लफ्ज़ों का आम फ़हम मफ़हूम है, उस लिहाज से अगर देखा जाए तो उसी पे हम ज़रा बात करते हैं। यानी ये सवाल बिल्कुल मुख्तलिफ़ है कि इसी में लज़्ज़त है कि फ़र्ज़ किया कि एक नेक काम है, पता है कि ये नेक काम है तो उसके लिए तकलीफ़ें इंसान सहता है, तो वो उसे उस पे कोई रंज नहीं, कोई मलाल नहीं, उस दुख पे भी फ़ख्र है जो उसने सहा है किसी ख़ास मकसद के लिए, इस यकीन के साथ कि वही सच है और उससे बड़ी बात कोई नहीं है। हम इससे ज़रा हट के बात करते हैं। ये बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है, मैं इसे वो नहीं कर रहा, अलग नहीं कर रहा, लेकिन एक आम आदमी की ज़िंदगी के हवाले से इस सवाल को सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ कि हुसूल लज़्ज़त के हवाले से देखा जाए आम फ़हम मानों में, तो दुनिया वाकई दुख को ख़त्म करने की कोशिश में है। बहुत से लोग, ज़्यादातर लोग हर आसान ज़िंदगी गुजारने, आरामदेह ज़िंदगी गुजारने के रास्ते पे चली हुई है और उसी में फ़लाह समझती है, उसी में कामयाबी समझती है। जितना आराम वो ख़ुद हासिल कर लेता है, जितना आराम वो अपने बच्चों को दे देता है, जितना आराम वो आस-पास के लोगों को देकर मसरत महसूस करता है, अपने प्यारों को, अपने अज़ीज़ों को। तो बात सही है कि कोशिश यही है मेजॉरिटी की। तो सवाल ये है कि क्या यही सही है या वो जो बात मैंने पहले कही, और उस हवाले से अगर हम देखते हैं तो ये देख लें कि क्या मंजिल या सही जिद्दोजहद जो है हमारी, क्या यही है कि हम तर्क तकलीफ़ को ही अपना मुंतहा नज़र बनाएं, अपनी मकसद बनाएं, मकसद हयात बनाएं? क्या यही है सब सच? तो सच क्या है? मैं एक बात कहता हूँ, वो मेरे लिए सच है। एक बात आप कहते हैं उसके उलट है, उसके बरअक्स है, तो वो आपके लिए सच है। तो पैमाना क्या रखेंगे हम? उसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा, कुछ सोचना पड़ेगा, जहाँ पे वकील जो है, जिस पे हम दोनों एग्रीड हों, उस पे हम उसे पैमाना समझ के तो अपनी बात को मनवा सकें या समझ सकें कम से कम इस बात को। वरना तो उन फ़लसफ़ियों का हाल हो जाएगा, वो सारी रात बहस करते हैं एक दूसरे की मुखालफत में और वक्ती तौर पे कन्विंस नहीं होते, लेकिन सुबह जब ठंडे दिल से गौर करते हैं, उस जज्बे के बगैर कि मैंने बातों में इससे जीतना है, सामने बंदे से, सामने फ़िलासफ़र से या सामने दलील देने वाले से, तो इस नज़रिए से हट के जब सोचता है तो कन्विंस हो जाता है, तो दोनों ही अपना नज़रिया बदल चुके होते हैं। इस बात से कतई नज़र हम अगर ये सोचते हैं कि कुछ हमें सोचना पड़ेगा, किसी को आइडियल बनाना पड़ेगा, क्योंकि नज़रिया भी हो सकता है, हर कोई अपने लिहाज से सोच सकता है। तो हम उन नज़रियों पे किसी नज़रिए को कमतर या किसी को बरतर समझ के ये बात नहीं कर रहे, लेकिन जो भी नज़रिया रखता है वही उसके लिए बरतर है। तो उस पैमाने पे ही देखते हैं कि हर इंसान कुछ भी नज़रिया रखता हो, कोई भी उसका मेयार हो, अपनी मर्ज़ी के, अपनी पसंद के कोई 10-12 लोग चुन ले जिनको वो आइडियलाइज़ करता है, जिनको वो अजीम आदमी समझता है। तो उन सब में से जो कॉमन चीज़ नज़र आएगी, यानी महज ये साबित करने के लिए नहीं कि उसे ये साबित करना है कि जो उसके नज़रिए के लोग हैं वो सारे वही चुन ले और कहे कि यही अजीम लोग हैं, इससे बढ़ के कुछ नहीं है।
تو یعنی کھلے ذہن سے مختلف طبقہ ہے فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں ان سے ان کے بارے میں ان کی عظمت کو، ان کی فضیلت کو جانچ کر تو وہ انہیں اپنی لسٹ میں شامل کر لیں. اس کے بعد ان کے بارے میں سوچیں تو ان سب میں میرے خیال سے یا میرے جائزے میں بہت سے یا میرے انالیسس میں جو میں نے لوگوں سے کے حوالے سے بھی کیا ہے تو بہت سے لوگ، میجورٹی ایسے ہی لوگوں کی آئے گی جنہوں نے عام معیار ہے جو حصول لذت کا، اس سے ڈینائی کیا ہے. انہوں نے ان خواہشوں کو اپنایا ہی نہیں، اپنے لیے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا. ان نعمتوں کو جن کے لیے دنیا ترستی ہے ان کو اس طرح سے نظر انداز کر دیا ہے، اپنی زندگی سے دور کر دیا ہے کہ جیسے ان کے لیے وہ معنی ہی نہیں رکھتی اور ان کی حقیقت ہی کچھ نہیں ہے اور وہ بالکل ایک عارضی اور غیر اہم چیز ہے، اور اس کا نہ انسانیت سے تعلق ہے، نہ انسانی فکر سے، اور نہ ہی انسانی فکر جو ہے ایسے معیاروں کو قبول کرتی ہے بالعموم. اس میں میں عام آدمی کی جہد کو رد نہیں کر رہا، نہ ہی اس میں سے اسے مائنس کر رہا ہوں اس ایفرٹ میں سے، یا ان کی بڑائی کو نہیں کر سکتا. میرے نزدیک ہر وہ انسان عظیم ہے جو اپنے اپنے پروفیشن میں وہ نیگیٹو اب چور کا ایک پروفیشن نہیں ہے، جو اپنے اپنے پروفیشن میں جتنا آنیسٹ ہے اور جتنی محنت سے کام کر رہا ہے وہ اتنا عظیم ہے. کیونکہ دنیا جو ہے مختلف پیمانوں سے بنی ہے، مختلف اگر صرف کپڑا بنانے والا جو ہے وہی ایک معیار ہے تو باقی لوگ کیا کریں گے؟ بال کاٹنے والے کہاں جائیں گے؟ یہ نظر کمزور ہو گئی، اس کو ٹھیک کرنے والے کہاں جائیں گے؟ تو یہ سب ہماری ضرورتیں ہیں، اور ہر انسان اپنے اپنے شعبے میں جس محنت، ایمانداری اور لگن سے کام کر رہا ہے، اور جتنی لگن، جتنی محنت اور ایمانداری سے کام کر رہا ہے اس کی عظمت کا پیمانہ وہیں پہ رہے گا. لیکن اور یہ سارے قابل قدر لوگ ہیں پیشے کے لحاظ سے، کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، ہر پیشہ برابر ہے. اصل معیار یہی ایمانداری، محنت وغیرہ ہے. تو اب اس میں وہ جو یونیک لوگ ہیں، جو آئیڈیلس ہیں ہمارے میں، جن کی بات کر رہا تھا، تو جو میں نے کہا کہ وہ چن لیے جائیں، دنیا میں چن لیے جائیں، مذہب سے ہٹ کے، اپنے تعلق کسی بھی طرح کے تعصب کہہ لیجیے، تعصب نہ بھی کہیے تو یوں کہہ لیجیے کہ دنیا کے مختلف لوگ مختلف شعبوں میں جس طرح سے ترقی کر کے یونیک لوگ بنے ہیں اور انہوں نے پوری دنیا میں اپنا نام کمایا ہے، تو اپنی عظمت کا یعنی جھنڈا گاڑا ہے. ان سب میں کامن چیزیں کیا نکلیں گی؟ اور اس میں سب سے بڑی ہی یہ ہے کہ انہوں نے آسان راستے نہیں اپنائے، انہوں نے قربانی کا راستہ اپنایا، انسانیت کے لیے کام کرنے کا راستہ اپنایا، اور ترک تکلیف کو انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد نہیں بنایا. مشکلوں میں رہ کے جینا سیکھا اور اس میں مقاصد کیا حاصل کیے، اپنی ذات سے ہٹ کر جو جتنا بھی مقصد حاصل کیا کسی نے انسانیت کے لیے، وہ اتنا ہی عظیم ہوا. اگر ہم اسے گھر کے پیمانے سے دیکھنا شروع کریں تو ماں اپنی ساری زندگی اولاد کے لیے صرف کر دیتی ہے، بہت مقام ہے، بہت رتبہ ہے اس کا. باپ ساری صبح سے لے کر رات تک محنت کرتا ہے اور اپنی کمائی کا خود پہ کوئی پیسہ خرچ کرنا اسے ایسا وہ عادی نہیں ہے، اس کا یہی ہر وقت ذہن میں ہوتا ہے کہ اولاد کے لیے کیا کرے، بیوی کے لیے کیا کرے، بچوں کے لیے کیا کرے. تو یہ چھوٹے پیمانے پر یہ ساری ہیں. تو اسی طرح سے جس طرح سے پیمانہ بڑھتا جاتا ہے، ذمہ داری بڑھتی جاتی ہے، تو وہ جتنی انسان اس کی رینج بڑھتی جاتی ہے اتنی اس کے دل میں دکھ بڑھتے ہیں، معاشرے کے دکھ، اور وہ ان کے لیے کام کرنے کی کوشش کرتا ہے اور لذت سے دور ہوتا ہے اور تکلیف کے راستے کو اپناتا ہے، ترک تکلیف کے راستے پہ نہیں چلتا، حصول لذت کے لیے کوشش نہیں کرتا، ترک تکلیف کے لیے بھی نہیں کرتا، تکلیف میں رہ کے وہ زندہ رہتا ہے. کیونکہ جو مقاصد وہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کے لیے اسے ان کٹھن راہوں سے گزرنا ہی پڑا ہے.
مشکل کام ہے. میں جس طرح سے آسانی سے بات کر رہا ہوں ان کے لیے وہ زندگی اتنی آسان نہیں ہوتی، لیکن وہ قابل قدر ہیں، قابل رشک ہیں وہ لوگ. اور دنیا کے بہت سے کام، اس معاشرے کے، اس دنیا کے، انسانیت کا کہ بہت سے کام آسان ہوئے ہیں. ان کے تکلیف میں رہنے سے عام آدمی کی بہت سی زندگیاں آسان ہوئی ہیں. تو اس لیے ان لوگوں کے معیار کو دیکھ کر ہم اپنی زندگیوں کے لیے بہت سے ایسے نقطے تلاش کر سکتے ہیں جو ہمارے لیے اور ہمارے آس پاس کے لوگوں کے لیے آسانی کا باعث ہوں، اور معاشرے میں ان کی دی ہوئی سہولتوں یا ان کی دی ہوئی قربانیوں سے جو آسانی کے راستے نکلتے ہیں انہیں اپنانے میں بظاہر ہے کوئی حرج نہیں ہے، چاہے وہ ہمارے خود ذاتی کمائے ہوئے نہیں. ہماری ذاتی کمائی سے جتنے لوگ آرام میں رہ سکتے ہیں ان کے لیے ہمیں بہرحال ضرور کام کرنا چاہیے، اور اس کی توفیق اور ہمت اور کوشش سے دریغ نہیں کرنا چاہیے. تھینک یو.